ہم لوگ اپنی مرضی سے نکلے ہیں، اپنا حق ڈھونڈنے نکلے ہیں، ہمارا حق ہے آزادی کا، وہ آزادی ہم لے کے رہ گئے۔ ہم سبھی پڑھے لکھے ہیں، ہم سبھی ماسٹرز ڈگری کیے ہوئے ہیں، لیپ ٹاپ دو گے ہاتھ میں، لیپ ٹاپ دو گے، خون تو کرتے ہو، ہمارا یہاں پہ کسی کو احساس نہیں ہوتا ہے، چھوٹے بچے مرتے ہیں، کس سے مرتے ہیں، ہاں کس سے مرتے ہیں، کبھی کوئی ٹیئر گیس لگاتا ہے، ہمارے گھروں میں آ کے ہماری توڑ پھوڑ ہوتی ہے، لڑکیوں کے ساتھ وہ مار پیٹ کرتے ہیں۔ Let's go!